अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आपका मेंटोर अली इमरान। आज मैं एक नए ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और वो दोस्त जिन्होंने ऑलरेडी मेरे सोशल मीडिया पेजेस जो हैं लाइक किए हुए हैं, उन्हें ऑलरेडी इसकी अपडेट मिल चुकी होगी कि हमारा जो आज का टॉपिक है जिस पे हम बात करेंगे, इसका नेम है रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट। आपको याद होगा कि इससे पहले हम कुछ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने वर्चुअल असिस्टेंट्स का जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बताया था कि ये वर्चुअल असिस्टेंट्स होते क्या हैं और कौन कौन सी फील्ड में ये बेसिकली अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो पहले जो हम टॉपिक्स जिन पे हमने बात की थी वो बेसिकली प्योरली ई कॉमर्स से रिलेटेड थे, जिसमें मैक्सिमम जो है वर्चुअल असिस्टेंट्स अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन आज का जो टॉपिक है ये बड़ा एक यूनिक और बड़ा अनटच्ड टॉपिक है जो कि आज से पहले यहाँ पे स्पेशली अगर पाकिस्तान में मैं बात करूँ तो यहाँ पे इससे रिलेटेड कोई ट्रेनिंग प्रोवाइड नहीं की गई है। क्योंकि मेरे भी माइंड में ये कुछ चीज़ें इसी तरह से आई कि इस वक्त जो है हमारा जो प्रॉपर्टी का बिज़नेस है, या कह लें कि ये इस वक्त कंस्ट्रक्शन का या रियल एस्टेट का आप कह सकते हैं कि बिज़नेस है, इस वक्त काफ़ी ग्रो कर रहा है। ये सिर्फ मैं बड़े सिटीज़ की बात नहीं कर रहा कि पाकिस्तान के अगर छोटे छोटे सिटीज़ में भी हम बात करें तो वहाँ पे भी ये बिज़नेस बहुत एक्सपैंड हुआ है और इस वक्त काफ़ी हद तक ग्रो कर रहा है। जैसा कि आपको पता है कि ऑलरेडी मैं वर्चुअल असिस्टेंट से रिलेटेड काफ़ी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स जो है अपलोड कर चुका हूँ और बेसिकली आप लोगों को करवा भी चुका हूँ। तो इसी से रिलेटेड जो है मेरे माइंड में ये ख्याल आया कि इस वक्त हमारी जो गवर्नमेंट है वो भी काफ़ी फोकस्ड है रियल एस्टेट के बिज़नेस से रिलेटेड, और काफ़ी वो फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड कर रहे हैं उन लोगों के लिए जो कि ऑलरेडी इस बिज़नेस से वाबस्ता हैं, या कोई ऐसे लोग जो कि न्यूली अपने आप को इसमें इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हैं। तो इसलिए मेरा ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है ये बेसिकली फोकस्ड होगा एम्प्लॉयर्स के लिए एज़ वेल एज़ एम्प्लॉयज़ के लिए, कि वो लोग जो कि ऑलरेडी प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट के बिज़नेस से वाबस्ता हैं उनके लिए भी बेसिकली इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और बहुत सारी ऐसी स्किल्स हैं उनकी सीखने के लिए, जिसके थ्रू जो है वो अपने काम में भी एफिशिएंसी ला सकते हैं और इसके अलावा अपनी प्रोडक्टिविटी को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। और दूसरी तरफ जो एम्प्लॉय के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता है कि कोविड की वजह से इस वक्त तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है वर्ल्ड वाइड ही बहुत बढ़ चुकी है। तो ये हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं या अनएम्प्लॉयड लोग हैं उन्हें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो कि काफ़ी एजुकेटेड भी हैं, उनके पास स्किल्स भी हैं, लेकिन उन्हें कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा कि वो बेसिकली अपनी उन स्किल्स को वहाँ पे यूटिलाइज़ करते हुए अपने लिए और कम्युनिटी के लिए कुछ कर सकें। तो ये जो हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम है ये बेसिकली इन दोनों बॉडीज़ की नीड्स को भी फुलफ़िल करेगा और इसके साथ साथ इनको काफ़ी बेनिफिट्स भी प्रोवाइड करेगा। तो चलें हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले आज हम आपको बताएंगे कि रियल एस्टेट बिज़नेस होता क्या है। ये बेसिकली आपको जैसा कि पता है कि जितने भी मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं मैं उन्हें बिल्कुल बेसिक लेवल से बिल्कुल इंट्रोडक्टरी लेवल से लेके चलता हूँ, ताकि ऐसे दोस्त जो कि जिन्हें इन कॉन्सेप्ट्स का आइडिया नहीं है या जो बिल्कुल नए हैं इस बिज़नेस में, उन्हें इन सारी चीज़ों की समझ आ जाए और वो भी इस मार्केट को अंडरस्टैंड कर सकें। अच्छा जी, तो सबसे पहले जैसा कि मैंने कहा कि सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि रियल एस्टेट बिज़नेस होता क्या है। रियल एस्टेट बिज़नेस इज़ अ बिज़नेस एंटिटी that deals with the buying, selling, management और investment of real estate properties। आप ये बेसिकली सपोज़ कर लें कि ऐसी कोई भी चीज़ जो कि आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो, उसमें चाहे वो बाइंग हो, सेलिंग हो, या उसमें कंस्ट्रक्शन हो, या उसमें किसी भी किस्म की कोई ऐसी एक्टिविटी है, तो ये सारे जो बिज़नेसेस होते हैं ये रियल एस्टेट बिज़नेस ही कहलाते हैं। तो मज़ीद अगर हम बात करें दी प्रॉपर्टी, लैंड, बिल्डिंग्स
एयर राइट्स अबव द लैंड एंड अंडरग्राउंड राइट्स बिलो द लैंड। कह लें कि अगर आप ये प्लान कर रहे हैं कि आपने अपने घर में किसी किस्म की कोई बेसमेंट्स वगैरह या इस तरह से कुछ प्लान करनी है, और इसके अलावा अगर आप घर के ऊपर मज़ीद जो है लाइक कोई सोलर सिस्टम या इस तरह की कोई चीज़ वहाँ पे इंस्टॉल करवाना चाहते हैं, तो ये बेसिकली जो सारी एक्टिविटीज़ हैं, ये जो पार्ट हैं वो रियल एस्टेट बिज़नेस का है और ये इसी एक्टिविटी में ही इंक्लूड हो जाती हैं, यानी आपके रियल एस्टेट के बिज़नेस में ही इंक्लूड हो जाती हैं। तो इसलिए आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बेसिकली इसे इस पॉइंट पे कंक्लूड करना चाहूँगा कि ऐसी कोई भी चीज़ जो कि आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो, वो आपकी बिल्डिंग से रिलेटेड हो या आपकी लैंड से रिलेटेड हो, तो उसमें अगर आप कोई भी टास्क या इस तरह से कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं तो वही आपका रियल एस्टेट बिज़नेस कहलाता है। तो फर्दर हम बात करेंगे रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट की। अच्छा, जैसा कि मैंने शुरू में बात की कि रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट का जो कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान में न्यू है, लेकिन अगर वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो ये कॉन्सेप्ट कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि आप में से वो दोस्त जो कि फाइवर पे या अपवर्क पे अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वहाँ पे थाउजेंड्स ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जो कि रियल एस्टेट के बिज़नेस से रिलेटेड होते हैं। इसमें प्रॉपर जो है ट्रेनिंग्स वहाँ पे प्रोवाइड की जाती हैं और बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स होते हैं जिसमें ये रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट्स जो हैं अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। जो नेक्स्ट हमारी स्लाइड्स आएंगी उसमें हम बात करेंगे डिटेल में कि ये बेसिकली कौन कौन से टास्क जो परफॉर्म करते हैं और फर्दर जो है लाइक ये किस तरह से जो रियल एस्टेट के बिज़नेस को ग्रो करते हैं। अच्छा जी, तो जैसा कि हम बात कर रहे थे कि रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट होता क्या है। A real estate virtual assistant is a business admin who essentially acts as your राइट हैंड। कि अगर आप रियल एस्टेट का बिज़नेस कर रहे हैं तो वहाँ पे रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट आपके एक राइट हैंड की तरह होता है, क्योंकि आप की वो रिमोटली इन सारी चीज़ों को देख रहा होता है, जिसमें आपकी मार्केटिंग भी आ जाती है, आपकी क्लाइंटेज भी आ जाती है, आपकी जो बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस होते हैं वो भी सारे इंक्लूड हो जाते हैं। तो ये इसलिए इसे जो है एक राइट हैंड कहा जाता है किसी भी रियल एस्टेट बिजनेस में। A real estate VA can offer a variety of business services in person or remotely। इसमें बेसिकली इन पर्सन जो है फिज़िकली भी वहाँ पे ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, लेकिन मोस्टली इसका जो कॉन्सेप्ट है वो रिमोटली है कि वो रिमोटली अपने फ्लेक्सिबल आवर्स में अपने घर में बैठ के अपने पार्ट टाइम के तौर पे इन सर्विसेज को बेसिकली प्रोवाइड कर सकते हैं। तो हम मज़ीद आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैं आपसे शेयर करूँगा टास्क ऑफ रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट कि जो वर्चुअल असिस्टेंट है वो कौन कौन से टास्क जो है परफॉर्म करता है। मैनेज सोशल मीडिया प्रेजेंस। आपको याद होगा कि इससे पहले मैं सोशल मीडिया की ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी अपलोड कर चुका हूँ और इसके अलावा यूट्यूब के बारे में भी अपलोड कर चुका हूँ। ये बेसिकली जितने भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स मैंने अपलोड किए थे, अगर आप साथ साथ इनकी प्रैक्टिस करते रहें तो ये जितनी मैक्सिमम चीज़ें आप लर्न करेंगे तो उतना ही आपको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे कि नंबर ऑफ़ जॉब्स होती हैं जो कि रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट्स परफॉर्म करते हैं। तो उसमें ऐसा नहीं होता है कि आपने अगर एक स्किल लर्न कर ली है तो थ्रू आउट आप उसी के साथ ही लगे रहें, बल्कि साथ साथ आप जो है मज़ीद स्किल्स भी लर्न करें ताकि आप नंबर ऑफ़ अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल कर सकें। अच्छा जी, तो जैसा कि पहले मैंने बात की है, इसमें सबसे पहला जो टास्क है मैनेज सोशल मीडिया प्रेजेंस कि जो सोशल मीडिया के जितने भी एक्टिविटीज़ होती हैं उन्हें ये डील करते हैं। ऑफ कोर्स ये सारी चीज़ें जो है ऑनलाइन डील करनी होती हैं, तो इसके लिए आप अपने फ्लेक्सिबल आवर्स को यूटिलाइज़ करते हुए अपने घर में बैठे हुए इन सारी एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर सकते हैं। फर्दर है जी पोस्ट
ڈیزائن اینڈ مینٹین لسٹنگس. اس کے علاوہ آپ اپنے کلائنٹس کی جو ہے وہ لسٹس بھی مینٹین کر سکتے ہیں, اور ان کی جو ہے اگر ورک شیٹس وغیرہ پریپیئر کرنی ہے یا آپ نے کوئی ان کی رپورٹ بنا کے اپنے مینیجر سے یا سپروائزر سے شیئر کرنی ہے تو وہ بھی آپ ریموٹلی بیٹھ کے یہاں سے انہیں پرووائڈ کر سکتے ہیں. اچھا جی, نمبر 3 ہے جی ویریفائی اینڈ سیٹ اپ اپوائنٹمنٹس ود بائرس اینڈ سیلرس. آپ کو پتہ ہے کہ سب سے جو امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے ریئل اسٹیٹ میں وہ ہوتا ہے مارکیٹنگ کا. تو اس میں آپ کے لیے سب سے بڑی جو اپرچونٹی ہے, آپ کو تھرو کالز یا پھر تھرو جو ہے سوشل میڈیا چینلز جو ہے آپ اپنے کلائنٹس کو کانٹیکٹ کرتے ہیں, اور ان کی جو اپوائنٹمنٹس ہیں وہ بائرس کے ساتھ اور سیلرس کے ساتھ فکس کر سکتے ہیں. تو یہ بھی بیسیکلی ایسا ٹاسک ہے جس کے لیے آپ کی فزیکل پریزنس جو ہے آفس میں ضروری نہیں ہے, بلکہ آپ کسی بھی ریموٹ جگہ سے بیٹھے ہوئے اس ٹاسک کو پرفارم کر سکتے ہیں. باقی ہے جی پراپرٹی ریسرچ. پراپرٹی ریسرچ آپ کس طرح سے کرتے ہیں, آپ کو پتہ ہے اس وقت یہاں پہ کئی ایسے پلیٹ فارمس ہیں جیسا کہ زمین.com ہے, OLX ہے, لاموتی ہے, اور اس طرح کے بہت سارے ایسی ویب سائٹس ہیں جہاں پہ پراپرٹی کی بیسیکلی بہت ساری ایڈورٹیزمنٹس جو ہے ڈیلی بیسس پہ اپلوڈ ہوتی ہیں. تو وہاں پہ جو ہے آپ کو پراپرٹی کو ریسرچ کر سکتے ہیں, نئے پروجیکٹس جو آتے ہیں انہیں ریسرچ کر کے جو بھی آپ کا بیسیکلی مینیجر ہے یا آپ کا ریئل اسٹیٹ کا آنر ہے آپ انہیں یہ یوزفل انفارمیشن ٹائم بائی ٹائم دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے ایسی پالیسیز انٹروڈیوس ہوتی ہیں, جیسا کہ ریسنٹلی ابھی جو ہے جو ہوم ٹیکسز ہیں ان کی ایک پالیسی ریوائز ہوئی ہے. تو سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ آپ انہیں اگنور کر دیتے ہیں, تو جس کی وجہ سے آپ کو فیوچر میں لاس بھی ہو سکتا ہے. اس کی میں ایک ریئل ایگزامپل بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ میرے ایک دوست ہی ہیں جو کہ لائک اس بزنس سے ریلیٹڈ ہیں. تو انہوں نے بیسیکلی ابھی کسی کلائنٹ سے یہ طے کیا تھا کہ یہ کوئی وہ ایک ٹاور میں انہوں نے بیسیکلی انہیں ایک اپارٹمنٹ جو ہے سیل کرنا تھا, لیکن وہ ان کی جب یہ کورسپونڈنس چل رہی تھی تو درمیان میں یہ ہوا کہ ٹیکسز بڑھ گئے, جس کی وجہ سے ٹیکسز جب بڑھے تو امپورٹس جو ہونی تھی وہ جو ٹائلز تھیں یا اس طرح کے باقی جو ریکوائرمنٹس تھیں جو کہ امپورٹ ہو کے آنی تھی ان کا ایکسپینس بڑھ گیا, جس کی وجہ سے تقریباً کوئی 20 to 25 لاکھ جو ہے اس اپارٹمنٹ کی پرائس جو ہے انکریز کر گئی. تو اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ بیسیکلی انہوں نے جب اپنے جو کلائنٹ تھا اس سے یہ بات کی کہ اس وقت جو آپ سے کورسپونڈنس ہماری چل رہی تھی ہم اس میں ڈیل فائنل نہیں کر سکتے ہیں, بلکہ اب ہماری جو ڈیل ہے یہ تقریباً 20 لاکھ انکریز ہو جائے گی. تو جس کی وجہ سے بیسیکلی وہ کلائنٹ بھی لائک وہ بھی کافی اس چیز پہ خفا ہوا, اور اس وجہ سے ان کی ڈیل بھی رسک پہ آ گئی. تو اس لیے آپ کے پاس جو ہے ٹائملی جو ہے ان چیزوں کی انفارمیشن بھی ہونی چاہیے, اور ٹائم بائی ٹائم ان چیزوں کو آپ کو ریسرچ بھی کرتے رہنا چاہیے تاکہ آپ اس طرح کے بڑے لاسز سے فیوچر میں بچ سکیں. اچھا جی, اس کے بعد ہے جی رسپونڈ ٹو ای میلز اینڈ لائیو چیٹ انکوائریز. آپ کو پتہ ہے کہ جتنی بھی ہمارے سوشل میڈیا چینلز ہیں یہاں پہ یا سوشل میڈیا ایجنسیز ہیں وہ یہ ساری سروسز جو ہیں لائک پرووائڈ کرتی ہیں. یہ جتنے بھی بزنسز ہوتے ہیں نارملی یہ اپنی جو سوشل میڈیا کی اس طرح کی کمیونٹی کی یا چیٹ کی انکوائریز ہوتی ہیں انہیں آؤٹ سورس کر دیتے ہیں. تو اگر ہمارے یہاں پہ ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹس اویلیبل ہوں یہاں پہ پاکستان میں تو وہ اس طرح کی ساری کوئریز کو وہ بڑا ایزیلی جو ہے گھر میں بیٹھے ہوئے ڈیل کر سکتے ہیں. لاسٹ پوائنٹ ہے جی مینیج بجٹ اینڈ ریسیویبلس. اس کے علاوہ آپ ان کے فائنینشیلس بھی انوالو ہو سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس اکاؤنٹس کا ایکسپیرینس ہے تو آپ بیسیکلی اس طرح کے جو بھی ان کے ریسیویبلس ہیں یا بیسیکلی جو بھی ان کی ڈیلنگس چل رہی ہیں تو اس میں آپ اکاؤنٹس سے ریلیٹڈ بھی سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو آپ سے میں نے کافی جو ٹاسکس ہیں یہ سے ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹ سے ریلیٹڈ شیئر کیے ہیں. ہوپ فلی آپ کو ان سب کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو چلیں ہم آگے بڑھتے ہیں. تو یہاں پہ ہم بات کریں گے بینیفٹس آف ہائرنگ اے ریئل اسٹیٹ وی اے.
بیسیکلی پہلے میں نے جو بات کی تھی وہ تو ایک ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ بات کی تھی کہ اس کے کیا ٹاسک ہوتے ہیں. یہاں پہ ایز این امپلائر جو کہ آلریڈی پراپرٹی سے کے بزنس سے ریلیٹڈ ہیں ان کے پوائنٹ آف ویو سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارے جو ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹس ہیں جو یہاں سے کہہ لیں کہ ہم جنہیں تیار کریں گے وہ انہیں بیسیکلی کیا کیا بینیفٹ پہنچا سکتے ہیں. اچھا جی، ایڈمنسٹریٹو ٹاسک اسسٹنٹس جو بھی ان کے ایڈمنسٹریٹو ٹاسک ہیں وہ اپنا جو ٹائم ہوگا لائک جو بھی آنر ہے یا کہہ لیں کہ ان کا سی ای او ہے وہ اپنا جو میکسیمم ٹائم ہے وہ اپنی کلائنٹیج کو انکریز کرنے کے لیے اور اپنے جو پروڈکٹیو کام ہیں ان میں یوٹیلائز کرے گا. تو وہ جو اپنا ٹائم ویسٹ کرتا ہے ایڈمنسٹریٹو ٹاسکس میں تو یہ سروسز جو ہیں ان کے لیے ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹس پرووائڈ کریں گے. اس کے بعد جو سب سے بڑا بینیفٹ ہے زیرو اوور ہیڈ کاسٹ. آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ نے کسی ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹ کو ہائر کیا ہوا ہے تو آپ نے اسے کوئی فکس سیلری نہیں دینی ہے کیونکہ آپ نے انہیں یہ ٹاسک دیا ہوا ہے کہ یہ بیسیکلی ایک اپارٹمنٹ ہے یا یہ ایک ہاؤس ہے، اسے آپ نے سیل کرنا ہے. جب آپ سیل کر لیں گے تو اتنی پرسنٹیج آپ کو 3%، 5% یا 6% آپ کو اس کا کمیشن ملے گا. یہ ٹوٹلی ایک کمیشن بیسڈ جو ہے جاب ہوگی. تو اس میں آپ کو میکسیمم جو ہے امپلائیز ہائر کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس وجہ سے آپ کے جو اوور ہیڈ کاسٹ ہیں وہ بھی زیرو ہو جائیں گے. فردر جی، زیرو ٹیکسز اینڈ نو پے رول پیپر ورک. کیونکہ جب آپ نے کسی کو پراپرلی ہائر ہی نہیں کیا ہے، اس کی فکس سیلری نہیں ہے تو آپ نے ان کے نہ تو ٹیکسز پے کرنے ہیں اور نہ ہی ان کو کسی قسم کی کوئی سیلریز پرووائڈ کرنی ہے. اچھا جی، نمبر 4 پوائنٹ ہے پے اونلی اف پروجیکٹ از اکامپلشڈ. جیسا کہ پہلے میں نے بات کی کہ آپ نے اس وقت انہیں پے کرنا ہے اور وہ بھی آپ نے اپنی پاکٹ سے پے نہیں کرنا ہے بلکہ وہ جو بھی ہاؤس یا جو بھی ان کا پروجیکٹ ہے اسے اگر وہ سیل کر دیتے ہیں یا اسے بائی کر لیتے ہیں تو اس کے اگینسٹ جو آپ کو ایک اماؤنٹ ملے گی یا آپ کو جو کمیشن ملے گا آپ نے اسی میں سے 5 یا 6% جو ہے اسے دے دینا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ آلریڈی جو ہے اس بزنس سے وابستہ ہیں اور انہیں جو ہے ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹس اس طرح کی بہت ساری سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے انکریزڈ پروڈکٹیوٹی. اس سے آپ کی پروڈکٹیوٹی بھی بہت زیادہ انکریز ہو جائے گی. آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ کا ایک چھوٹا سا بزنس ہے اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ میکسیمم میں 1 یا 2 امپلائیز جو ہے اس میں ہائر کر سکتا ہوں کیونکہ میں اس سے زیادہ امپلائیز جو ہے افورڈ نہیں کر سکتا ہوں. لیکن اس میں آپ ایک کھلی آفر دے دیتے ہیں آپ ورچوئل اسسٹنٹس کو کہ کوئی بھی اس کمیونٹی میں سے اس پروجیکٹ کو اگر سیل کرتا ہے تو اسے جو ہے 5 یا 6% جو ہے بیسیکلی دے دیا جائے گا. تو اس وجہ سے کہ پوری کمیونٹی ہی آپ کی امپلائی بن جاتی ہے تو وہ آپ کے لیے بیسیکلی سروسز پرووائڈ کرنا شروع کر دیتی ہے. تو اس لیے آپ کی جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ بھی اس سے بہت حد تک انکریز ہو جاتی ہے. اس کے بعد ہے جی فلیکسیبل ورک آورس. اس میں آپ کے پاس یہ بھی پرابلم نہیں ہے کہ اس نے کوئی چھٹی کر لی ہے آپ کے امپلائی نے یا وہ لائک مارکیٹنگ میں بہت زیادہ ٹائم ویسٹ کرتا ہے. اب آپ ہر وقت اسے لائک یہ چیک نہیں کر سکتے ہیں یا مانیٹر نہیں کر سکتے ہیں کہ وہ واقعی جو ہے کسی پروجیکٹ کے سلسلے میں گیا ہوا ہے یا وہ اپنے کاموں کو نمٹا رہا ہے. تو اگر آپ نے فلیکسیبل آورس دیے ہوں گے اس میں آپ نے ٹاسک دیا ہوگا تو جو کوئی بھی ورچوئل اسسٹنٹ ہے چاہے اس کو رات کو ٹائم ملے چاہے اسے صبح ملے چاہے دن کو ٹائم ملے تو وہ میکسیمم ایفرٹ اسی پہ بیسیکلی یہی کوشش کرے گا کہ اس پروجیکٹ کو وہ بیسیکلی کمپلیٹ کر سکے تاکہ اس کے اگینسٹ وہ اپنا پروفٹ یا کمیشن جو ہے حاصل کر سکے. تو اس لیے آپ جو ہے اس طرح کے جو فلیکسیبل ورک آورس ہیں
وہ نہ صرف آپ کے لیے بینیفیشل ہوں گے بلکہ جو امپلائی یا جو کمیونٹی آپ نے ہائر کی ہوگی ان کے لیے بھی بہت بینیفیشل ہوں گے۔ اس کے بعد ہے جی ریڈیوس اسٹریس۔ جیسا کہ پہلے بھی میں نے بات کی ہے کہ جب آپ کے پاس ایک امپلائیز کا برڈن نہیں ہوگا، آپ کے پاس ایڈمنسٹریٹو ٹاسکس نہیں ہوں گے، آپ کو یہ ٹینشن نہیں ہوگی کہ آپ کا جو امپلائی ہے وہ پروجیکٹ پہ یا سائٹ پہ گیا ہے یا وہ کوئی اپنے کام نمٹا رہا ہے، تو ان سارے اسٹریسز سے بھی آپ اپنے آپ کو ریلیز کر لیتے ہیں۔ تو اگر آپ کو دیکھیں تو اس وقت جو ہے اگر آپ اپنے لیے ایک ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹ ہائر کرتے ہیں تو آپ کو بہت ساری جو ایسی پرابلمس ہیں یا ایسے ایشوز ہیں جو کہ اس وقت آپ فیس کر رہے ہیں، آپ ان سے بڑا ایزیلی جو ہے جان بھی چھڑوا سکتے ہیں اور آپ اپنی پروڈکٹیوٹی کو بھی انکریز کر سکتے ہیں۔ تو آج میرا جو ٹاپک تھا یہ ایک بڑا انٹروڈکٹری سیشن تھا۔ اس میں میں جسٹ آپ کو ایک کانسیپٹ دینا چاہتا تھا کہ آپ کو یہ بتا سکوں کہ ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹ ہوتا کیا ہے، اس کے ٹاسکس کیا ہوتے ہیں، اور ان سے وہ لوگ جو کہ آلریڈی پراپرٹی کے بزنس سے وابستہ ہیں وہ ان سے کس طرح سے بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہماری اپ کمنگ ویڈیوز ہوں گی اس میں ہم مزید جو ہے ٹاپکس پہ بات کریں گے، اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ ان سکلز کو کس طرح سے گین کر سکتے ہیں اور کس طرح سے لرن کر سکتے ہیں۔ تو چلیں انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔